अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? ठीक है, ओके जी। अपनी तर्जमतुल कुरानुल मजीद बुक ओपन कर लें, पेज नंबर 65 है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कीला, फरमाया गया, या नूहु, या ए नूहु, नूह अलैहिस्सलाम, نحبت بسلام منا، بسلام سلامتی کے ساتھ، منا اتر جاؤ، بحتو بحت ہماری طرف سے، وبرکات اور تم پر برکات ہو، علیکا پر، ٹھیک ہے، علیکا تم پر، و اور علا پر، امم ممک ان گروہوں پر جو تمہارے ساتھ ہیں، و امم سانو سانو ماتیوہم اور کچھ گروہ ایسے ہیں جنہیں ہم ان قریب فائدہ دیں گے، ثم یمسہم منا پھر انہیں ہماری طرف سے عذاب، عذاب انہیں ایک دردناک عذاب علیم پہنچے گا۔ ٹھیک ہے، قیل یا نوح اهبط بسلام منا وبرکات علیک عليك وعلى أمم ممن معك۔ فرمایا کہ آئے نوح، ہماری طرف سے سلامتی کے ساتھ اتر جاؤ اور تم پر برکات ہو اور ان گروہوں پر جو تمہارے ساتھ ہیں، و امم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب علیم اور کچھ گروہ ایسے ہیں جنہیں ہم ان قریب فائدہ دیں گے پھر انہیں ہماری طرف سے ایک دردناک عذاب پہنچے گا۔ اوکے جی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔